بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز, ویلکم ٹو مائی چینل فریحہ فیشن. امید کرتی ہوں آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے, ٹھیک ٹھاک ہوں گے اور میرے چینل کو انجوائے کر رہے ہوں گے. ویورز, اگر آپ لوگوں نے اب تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو کائنڈلی چینل کو سبسکرائب کر لیجیے, ساتھ والے بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں تاکہ میں جب بھی ویڈیو اپلوڈ کروں نیا تو آپ میری ویڈیو کا نوٹیفیکیشن مل جائے. اس کے علاوہ بات کرتے ہیں آج کی ویڈیو کی. آج میں لے کر آئی ہوں گرلز کے لیے بہت ہی خوبصورت سے پارٹی ویئر ڈریسز کے آئیڈیاز جو کہ گولڈن کلر میں ہیں. بہت ہی خوبصورت آپ کو ان میں فینسی گولڈن ڈریسز کے آئیڈیاز ملیں گے. بہت ہی خوبصورت اور بیوٹیفل میں یہ گولڈن کلر کے ڈریسز کے آئیڈیاز لے کر آئی ہوں جو کہ بہت زیادہ خوبصورت ہیں, یونیک ہیں, بہت ہی ٹرینڈی سے آئیڈیاز ہیں. بس موسٹلی گرلس کو جو ہے وہ گولڈن کلر بہت زیادہ پسند ہوتا ہے اور اکثر ویڈنگ سیزن میں, فنکشنز میں, پارٹی ویئر میں گولڈن کلر کے ڈریسز جو ہیں وہ زیادہ پہنے جاتے ہیں, گرلس زیادہ پہنتی ہیں, کیونکہ گولڈن کلر جو بہت زیادہ خوبصورت کلر ہے اس کے ساتھ ساتھ وہ بہت زیادہ اٹریکشن پیدا کرتا ہے اور ایک امر ہی ایک الگ ہی اس کی جو ہے وہ اٹریکشن ہوتی ہے, ایک الگ ہی پرسنالٹی ہوتی ہے گولڈن کلر کی. اور یہ جو آپ ڈریسز دیکھ رہے ہیں یہ بوتیک کے ڈریسز ہیں ان میں کچھ, اور بہت ہی زبردست کلیکشن ہے. اور ویسے بھی گولڈن کلر کا ڈریس پارٹی ویئر میں پہننا بہت زیادہ جو ہے وہ اچھا رہتا ہے, بہت زیادہ خوبصورت کلر ہے اور پارٹی ویئر میں میرے خیال سے تو گولڈن کلر ہی زیادہ تر پہننے چاہیے جو کہ بہت زیادہ خوبصورت لگتے ہیں اور آپ کی پرسنالٹی میں اضافہ کرتے ہیں اور خوبصورتی میں اضافہ کرتے ہیں. جیسا کہ آپ سب لوگ یہ دیکھ رہے ہیں یہ گولڈن کلر کے ڈریسز ہیں جو کہ بہت ہی زیادہ خوبصورت اور ڈیسنٹ سے لگ رہے ہیں. اور گولڈن کلر جو ہے ویسے ہی ڈیسنٹ سا کلر ہے جو کہ بہت زیادہ گرلز پر خوبصورت لگتا ہے. موسٹلی فیئر کلرز گرلز ہو ان پر تو یہ کلر بہت ہی زیادہ سوٹ کرتا ہے, بہت زیادہ پیارا لگتا ہے, خوبصورت لگتا ہے. تو امید ہے آپ کو میری آج کی ویڈیو ضرور پسند آئے گی. ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے, لائک کیجیے ویڈیو کو. تھینکس فار واچنگ. اللہ حافظ.